Good Choice Studio and Islamic Network. اللہ ہی اللہ نہیں کہنا ہے، مرحبا مرحبا کہنا ہے۔ ایک مستند عالم دین تاکہ پیچھے جو ہو گیا سو ہو گیا، آگے ہم اس کو ٹھیک کر رہے ہیں، ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں۔ پر گزیدہ اور مستند عالم دین جشن آمد رسول مرحبا مرحبا، بس ایک بار دہرا لیں، جھنڈے اٹھا کر ہاتھ لہرا کر، جشن آمد رسول مرحبا مرحبا، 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 سرکار کی آمد مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، ولادت کی خوشی میں، مگر اپنے اوپر وہ دوسرا کام نہیں کرنا، ہاتھ اٹھائیں، ہاتھ اٹھائیں سارے لگا، مجھے چین نہیں آیا، میرے مالکا کے پتر بیٹھے تھے کہ میں انہوں کے نانا جی کا جشن کر رہا، مگر سارے ہاتھ نہیں اٹھے، اٹھائیے ہاتھ، دیکھیے ہمارے میزبانوں میں کیسے آقا کی محبت میں ابھی میں دیکھ رہا تھا، وہ جلائے جا رہے تھے انار، اٹھائیے ہاتھ، سارے ہاتھ اٹھائیں، سرکار کی آمد مرحبا، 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 سرکار مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، دلدار پر بولو مرحبا، بولو جھٹ پر بولو مرحبا، بولو جھٹ پر بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، Shit!
Hallelujah.